يوم ترزف الأرض جبال وقانت جبال قصيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا إليكم كما أرسلنا إلى فرعون الرسولا فأسى فرعون الرسولا فأخذناه أخذ نبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الدين سبا للسماء ونفي ترباد مفعولا إن هذه تذكرة إن شاء تخرج إلى ربه سبيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك لا هدى من ربي وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ولا إبن أولياء إلا إله الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من الله وعافاك إن رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد رسول الله خاتم النبيين قال لكم سيدنا الله إن الله اللهم صل على محمد صاحب تاج والمعراج والبرهات والعلم داخل بلاء الوباء القحط والمظلم اسمه مكتوبه مرفوع مسموه منقوص باللوح والقلم سيد الورب العظم جسمه مقدس مؤطر مطهر البيت والحرم سام سيد دخاب ديدي دجا سيد لولان الهدى قيد البرام مسوال زميل الشمس شفيل ممشى بجود والكرم والله واسع جبريل خادمه والبراكه مركبه والمراده سفره سدرة المنتهى مقامه كبقوسين مطلوب المطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين انيس القريبين رحمة للعالمين راحت العاشقين مراد المستاكين شمس العارفين سراج سالكين مسمى المقربين وحيد الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا مولانا الثقلين ابو القاسم محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المستاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا نبي محمد وبارك وسلم صلوا عليه الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وقاموا يتقون سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الهي مصطفى ومصطفى کے واسطے شاہ حسین ابن علی زین العباد کے واسطے آمین باقر امام ظافر و قاسم کے طفیل بخش دے موسیٰ و فرقی رہنما کے واسطے آمین حد پہ سری سکتی اور نیت با صفا
بخش خطائے بخش سبنی پیشوا کے واسطے شاہ رحیم الدین اور عبد واحد کے تفید خواجہ ترتوس و یوسف فنا کے واسطے از تفیل بلو یسن اور ابو سعید نامدار فضل فضل کر ہم سب کے حوصل ورا کے واسطے شاہ صحاب الدین شہر دی تاج مولیا کے واسطے اور نظام الدین و مبارک قصنبی کے واسطے صدقہ نظم الدین کلندر و قطب الدین کے فضل کر فضل اللہ شاہ زین ذل عطا کے واسطے میر محمود اور نصیر الدین فخر اولیاء شاہ تقی الدین میر مصطفیٰ کے واسطے شاہ نظام الدین میر حق مات پارسا سید اہلاللہ و امیر جعفر شوا کے واسطے شاہ خلیل الدین و شاہ ابو الولا قطب الولا شاہ محمد دوست و فرحاد ولا کے واسطے میر اشد اللہ و منام شاہ حسن ثانی صفا فرت اللہ شاہ قیف الاولیاء کے واسطے حضرت مظہر حسین مہدی و سرد کیا یعنی امداد علی مشکل خشاہ کے واسطے مخلص الرحمن و عبدالحی حیات اولیاء کے واسطے یعنی راضی بررضا شاہ رضا کے واسطے شاہ شکور احمد صدیق صدق الاسفیہ حضرت شاہ عمر اہل رضا کے واسطے مرشد مولا من شاہ عبد المجید بے ریا بخش دے یارب نورانی باصفا کے واسطے اب دعا کو قلت تاثیر ملنا چاہیے اب دعا کو قلت تاثیر ملنا چاہیے اب سے کچھ مانگوں وہ بے تاخیر ملنا چاہیے اب سے کچھ مانگوں وہ بے تاخیر ملنا چاہیے دے چکا یا رب میں جملہ اولیاء کے واسطے دے چکا یا رب میں جملہ اولیاء کے واسطے دے مجھے اپنی محبت دے مجھے اپنا خیال دے مجھے اپنی محبت دے مجھے اپنا خیال دے غم اپنا اور خوشی اپنی مجھے یا ذوالجلال دے غم اپنا اور خوشی اپنی مجھے یا ذوالجلال میں نہیں کچھ مانگتا تارے فنا کے واسطے میں نہیں کچھ مانگتا تارے فنا کے واسطے رات دن حسنات برسے زندگی کی شان پر رات دن حسنات برسے زندگی کی شان پر اور جب موت آئے تو ہو خاتمہ ایمان پر اور جب موت آئے تو ہو خاتمہ ایمان پر تو ہو تیار اپنی ارتقاء کے واسطے تو ہو تیار اپنی ارتقاء کے واسطے ہو سکون قلب حاصل دور ہو ہر انتصار ہو سکون قلب حاصل دور ہو ہر انتشار شیخ کی تعلیم اور تلقین پر رکھ برقرار شیخ کی تعلیم اور تلقین پر رکھ برقرار رحمت عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے رحمت عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے ہو میرے مرشد پہ دائم تیرے الطاف و کرم ہو تیرے مرشد پہ دائم تیرے الطاف و کرم قرب حاصل ہو تیرا ہر روز ان کو بے شکم قرب حاصل ہو تیرا ہر روز ان کو بے شکم اور نہ ہو حائل حساب ماسوا کے واسطے میرے مرشد جادگن سر تابعہ اعزاز ہو میرے مرشد جادگن سر تابعہ اعزاز ہو خادمان آستا تک مایا صد ناز ہو خادمان آستا تک مایا صد ناز ہو خلق دیکھے تیرے انداز و ادا کے واسطے خلق دیکھے تیرے انداز و ادا کے واسطے یا خدا استاد اور اے باب کا دل ساد یا خدا استاد اور احباب کا دل شاد رکھ عزتوں کے ساتھ دنیا میں انہیں آباد رکھوں عزتوں کے ساتھ دنیا میں انہیں آباد رکھ سید کونین ختم انبیاء کے واسطے سید کونین ختم انبیاء کے واسطے ساد ہو تو ساد ہو اور غمزدہ تو غمزدہ ساد ہو تو ساد ہو اور غمزدہ تو غمزدہ ہوں تیری تقدیر پر ہر وقت راجی بر رجا ہوں تیری تقدیر پر ہر وقت راجی بر رجا زندگانی وقت ہو تیری رجا کے واسطے زندگانی وقت ہو تیری رجا کے واسطے مجھ کو دنیا کے غم و عالم سے آزاد رکھ مجھ کو دنیا کے غم و عالم سے آزاد رکھ جلوہ گر آنکھوں میں ہو اور دل میں اپنی یاد رکھ جلوہ گر آنکھوں میں
میں ہو اور دل میں اپنی یاد رکھ ہے یہ گھر دونوں نورو جیا کے واسطے ہو نواقب کوئی میرے احتیاج و حال سے کر دے مستغنی میرے مولا متا و مال سے کھول دے اپنے خزانے مجھ بے نوا کے واسطے کھول دے اپنے خزانے مجھ بے نوا کے واسطے اس کی صورت سے تیرا رنگ تجلی ہو آیا قلب میں قاتل کے بھر دے اپنا نور جاویدہ میں تجھے دیتا ہوں تیری ہی بقا کے واسطے لا الہ الا اللہ آمین تمام ازواج مطہرات خلفاء راشدین کی بارگاہ میں کلام مجید و ختام کا ثواب آمین یا اللہ جنگ احد جنگ بدر کے صحابہ اکرام شہید ہیں ان کی بارگاہ میں کلام مجید و ختام کا ثواب آمین یا اللہ ابوبکر صدیق عمر فاروق عثمان غنی مولا علی مشکل کو سرکار امام حسن حسین حسن فاطمہ خاتون جنت شہداء کربلا کی بارگاہ میں کلام مجید و ختام کا ثواب آمین پیرانے پیر دسویر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت شیخ الدین عبدالوحد جیلانی رحمت خواجہ عثمان حارم نے خواجہ خواجگان خواجہ معین الدین چشتی صندری رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں کلام مجید خان تام کا ثواب آپ کے تمام چشتیا خاندان کی بارگاہ میں کلام مجید خان تام کا ثواب سیدنا امیر ابواللہ سرکار شاہ عبدالحی شاہ مخلص الرحمان نبی رضا مولانا عبدالشکور تاجوری رحمت اللہ علیہ اعلیٰ حضرت سیدنا شاہ قاتل نواب شاہ محمد عمر رضا رحیم میرے آقا مولا پیر مرشد حاجی بشن رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں کلام مجید خانے تام کا حدیہ نہ قبول یا اللہ دادا دادی اما کرم جا وزیر خدا بطر بھائی عبد المسا بانو منشی کا زمینہ بھائی رضی آپ مظہر رضا شہید میں خانے تام کا سب ہمارے دادا جی اور نانا جی اور نانی جی اور رحمت خالہ کی روحے اور بھائی حمیدہ کی روحے خانے تام کا سواب یا اللہ حاجم سکر بار ولی دسو والے شہید علی میرا داتار سید توکل حسن سمن دوان اکبر خان سید جندے شاہ مدار مخدوم اسرت دانگ سمنانی رتے والی شپاک اور خانے تام کا یا اللہ بابا فضل حق شاہ بابا خلیل شاہ قاضی بشیر الدین گن اکرام صاحب علی شاہ من اکبر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ کلام مجید خان تام کا ثواب آمین عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ شوہروردیہ ابو الولیہ جہانگیریہ شکریہ قاتلیہ رویہ بسمیہ کی بارگاہ کلام مجید خان تام کا ثواب سیکر شہر تے بزرگان اولیاء اللہ رحم فرما اور سیکر کے قبرستان تے سنی مسلمان مدفن سب کے روح پاکانے مطاب کا ثواب آمین مومنین اقل مومنات کی مسلمین اقل مسلمی اللہ حاضر مجلس کی جائز تمناؤں کو پوری فرما آمین اللہ جنہوں نے ننگا شریف میں تن من سے حصہ لیا ہے شرکت کی اللہ ان کے گھروں میں خیر و برکت آمین ان کے کاروبار میں ترقی خوشحالی عطا آمین اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما آمین روزی اور روزگار میں ترقی خوشحالی عطا آمین کاروبار میں اللہ کاروبار کی بندش کو ختم فرما آمین یا اللہ تیرا رحم و کرم عطا آمین تکبر و غرور غمر سے بچا آمین شہادت و لالچ سے بچا آمین سلسلے کی ترقی عطا فرما آمین مرشد کی محبت آمین کے بتائے ہوئے نقش تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ہمارے گھروں میں تیری رحمت عطا فرما آمین تندرستی و سلامتی عطا فرما آمین تمام موجود بیماریوں سے حفاظت فرما آمین یاد و ٹونا صفر علم کے بار سے حفاظت فرما آمین تعلیم اور دشمنوں اور حاسدوں سے بچانا آمین صلی اللہ تعالی علی خیر خود کی محمد و علی صحابہ اجمعین برحمتک ارحم الراحمین لا الہ الا انت